हाउस में नोटों की बोरियां लेके बैठे हुए हैं लोगों के जमीर खरीदने के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए, एमपीज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के जमीर खरीदने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। सुन रहे थे आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को, जो कह रहे थे कि नोटों की थदियाँ चल रही हैं, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा है, दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब ने थोड़ी देर पहले समा टीवी पर इंटरव्यू देते हुए ये कहा है कि 10 से 12 MNAs पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त अपोजिशन की कस्टडी में हैं, यानी कि वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन लड़ा और जीता और असेंबली में आए, वो इस वक्त अपोजिशन की कस्टडी का लफ्ज इस्तेमाल किया। उन्होंने मेरी समझ से बाहर है। व्हाट डज ही मीन बाय द कस्टडी? कस्टडी का तो यही मतलब है कि अगर परवेज इलाही ये कह रहे हैं कि 10-12 लोग अपोजिशन की कस्टडी में हैं, यानी कि उन्होंने अपना आप अपोजिशन के सुपुर्द कर दिया है, तो कोई कीमत लगी और उस कीमत को अदा किया गया और उसके बाद वो उनकी कस्टडी में चले गए। अब वो भी बाहर नहीं आ सकते। मैं तो इसी तरह से इसको इंटरप्रेट करूंगा। अगर कोई और इसकी इंटरप्रिटेशन हो सकती है तो मुझे जरूर बताया जाए। और ये जो सिचुएशन है, कोई शक नहीं, बड़े दिनों से मैं रोज़ाना आपको बताता हूँ आके ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता। बट हैव वी थॉट अबाउट द फैक्ट कि इतने दिनों में जब से ये सियासी ड्रामा तमाशा चल रहा है पाकिस्तान के एक आम आदमी की, मेरे आपके मसाइल की किसने कितनी दफ़ा बात की है? वो शेर मुझे याद आता है कि ईमान की बोली लगती है, किरदार यहाँ पे बिकता है, किस किस का हाल सुनाऊं मैं, हर एक की अपनी बिपता है। लोग कहाँ पे हैं? वो बूढ़ी औरत जो इंसाफ के लिए धक्के खा रही है, इंतजार कर रही है, उस बुढ़िया का जो 20 बरस से अदल की राहें तकती है, या उनका जिस्म, या उनका जिनका जिस्म बिके तो घर में रोटी पकती है। वो ख्वाब ख्याल तमन्नाएं जो जिस्म के साथ ही खाक हुई, या वो मासूम हसीनाएं जो हाकिम की पोशाक हुई। वो बच्चे जिनके हाथों में ना रोटी है ना बस्ता है, जीना तो दूर की बात रही, मरना भी कहां अब सस्ता है। ना अमन की किरणें फूटती हैं, ना जुल्म का सूरज ढलता है देश अजीम शान मेरा, इस देश में सब कुछ चलता है। तो सब कुछ चल रहा है, जो जहां पे हासिल कर सकता है अपने मुफाद में वो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। वेयर एम आई? मैं कहां पे हूं? 22 करोड़ अवाम कहां पे है? रोटी कपड़ा मकान तालीम सेहत इंसाफ कहां पे है? थाने कहां पर है? अदालतों में इंसाफ मिलना था वो कहां पर है? पटवार खानों में लोग जलील हो रहे हैं वो कहां पर है? नाजायज कब्जे हुए पड़े हैं और पीटीआई की गवर्नमेंट ने यह कहा कि जी हमने ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी फैसिलिटेट किया, कब्जे खत्म कराएंगे, लेकिन कब्जे नहीं छुट रहे हैं उसके बावजूद। और पिछले दौरे हुकूमत में तो वैसे ही नहीं छुटते थे। तो वो लोग कहां पे? उनकी कौन सुन रहा है? हु इज टॉकिंग अबाउट देम? इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, या शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं, या आसिफ अली जरदारी साहब, या मौलाना फजलुर रहमान साहब बात कर रहे हैं, या परवेज इलाही साहब, या दीगर इत्तेहादी बात कर रहे हैं? क्या बातें कर रहे हैं आप लोग कि मुझे पंजाब की वजारत आला चाहिए तो मैं हुकूमत में आपका साथ दे दूंगा, मुझे गवर्नरशिप दे दे सिंध की तो मैं आपका हुकूमत में साथ दे दूंगा, मुझे मिनिस्ट्रीज और दे दे, मेरे केसेस बंद कर दें, नैब के केसेस का फैसला करवा दें मेरे हक में। ये पॉलिटिक्स है जिसको इबादत कहा जाता है। तो बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है, क्या कह सकते हैं। लेकिन आज दिल किया कि दिल की भड़ास निकालें कि ये जो तमाशा चल रहा है इतने दिनों से, देखें इसका क्या एंड होगा। बहरहाल याद कराते हैं कि ये शुरू कहां से हुआ था। परवेज इलाही साहब ने कहा था कि हांडी पक रही है। क्या कहा था सुनिए। ये अंदर हंडिया के अंदर सामान चला गया है, लेकिन जो पहला होता है ना पकाई का उबाला, हाँ, तो जब धुआं उठेगा ना, हाँ, एक उबाला आता है, उसके बाद जॉर्ज साहब कुछ निकलना भी है अदम एतमाद में से कि नहीं निकलना? एडी मेडी हांडी चढ़ी ये निकलेगा तो ये इन्होंने पहले कह दिया। उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रैंक्स में जब पैनिक क्रिएट हुआ तो फिर मुनस इलाही साहब फ्रंट फुट पर आके वजीर आजम साहब को ये कहते हैं कि सर प्लीज पीटीआई को कह दें घबराना नहीं। एक सर मेरी आपसे गुजारिश है, आजकल ये सियासी माहौल कुछ अजीब सा बना हुआ है, पर इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। ये तमाशा चल रहा है, जो भी बातें हो रही हैं, सियासी लोग हैं हम, हमारा काम है लोगों को मिलना, कोई घर आए इसको वेलकम करना। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ना जी, जो समझने वाली है सर, वो ये है कि सियासी लोग तल्लुकात बनाते हैं और तल्लुकात निभाते हैं। जिस तरह हमारा जनाब से एक तल्लुक बना है और वो हमने निभाने के लिए बनाया है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप पीटीआई वालों को एक दफ़ा ज़रा तगड़े तरीके से कहते हैं घबराना नहीं। थैंक यू सर। फिर इसके जवाब में वजीर आजम साहब ने मुनस इलाही साहब को मुखातिब करके क्या कहा, ये भी सुनें।
जो घबराए हुए हैं ना, उनको अब चौधरी साहब की सेहत का ख्याल आ गया। हमारा इस वक्त आपके ऊपर, आपकी फैमिली के ऊपर पूरा इत्मीनान है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहना शुरू कर दिया कि इत्तेहादी तो हमारे साथ हैं और बड़े ज़बरदस्त लोग हैं और वादा करके निभाने वाले लोग हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब को सुने। जिन क्यू लीग के भाइयों के पास आप गए थे, उन्होंने जवाब दे दिया। उन्होंने कहा हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, हम ज़बान वाले लोग हैं, हमने वादा किया है, कमिटमेंट की है, हम कमिटमेंट निभाएंगे। पीटीआई के रैंक्स में एक दफ़ा फिर इत्मीनान हो गया, लेकिन उसके बाद फिर परवेज़ इलाही साहब ने हांडी दोबारा चूल्हे पे चढ़ा दी और उबाल का इंतज़ार करने लगे। अपोजिशन जो कर रही है ना, वो जवाब देंगे, लेकिन वो अभी कोई सामने खदोखाल आ जाए, सामने कुछ चीज़ आ जाए। अभी तो बर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है, अभी पकना शुरू नहीं हुआ सामान। अच्छा सर, थोड़ा देर कच्चा ही खा लो। तो इसके बाद फिर दोबारा मुनव्वर इलाही साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि हम ख़ानदानी लोग हैं, कमिटमेंट वाले लोग हैं, जिससे कमिटमेंट करते हैं उसके साथ चलते हैं, तो हम अपनी कमिटमेंट्स पूरी करेंगे। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर कहा, ये देखें ना, फॉर जनरेशंस आवर फैमिली हैज़ ऑलवेज ऑनर्ड कमिटमेंट्स, मेट इमरान खान साहब विद असद उमर साहब अग्रीड ऑन वर्किंग टुगेदर फॉर पाकिस्तान्स बेटरमेंट, यानी कि इकट्ठे हम काम करेंगे, उन्होंने कह दिया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर से कहा इत्तेहादी हमारे साथ है, अपोजिशन जो मर्जी कर ले। लेकिन कल रात को परवेज़ इलाही साहब ने जो इंटरव्यू दिया है वो बहुत ही तहलका खेज था, उसमें उन्होंने बहुत खुली और साफ बातें की हैं। और आज दोपहर को समा टीवी ये रिपोर्ट कर रहा था कि परवेज़ इलाही साहब ने कुछ यू टर्न लिया और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या प्राइम मिनिस्टर साहब के हक में कुछ बातें की हैं कि जी अभी भी साथ चल सकते हैं, हुकूमत का फ़ायदा है, हुकूमत को चलना चाहिए। लेकिन रात 8 बजे नदीम मलिक साहब को जो परवेज़ इलाही साहब ने इंटरव्यू दिया, उन्होंने तकरीबन हर वो बात इंडोर्स कर दी है जो कल रात उन्होंने इंटरव्यू में की थी। क्या कहा कल परवेज़ इलाही साहब ने? तो ये कल परवेज़ इलाही साहब ने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का अपना मौक़िफ़ सामने रखा और जो वो कह रहे थे उसमें बुनियादी बात जो नोट करने की है वो ये है कि पहले नंबर पे उन्होंने कहा कि जितने भी इत्तेहादी हैं इस वक्त इस हुकूमत के, वो तकरीबन 17 के करीब सीटें बनती हैं, जिसमें हमारी पार्टी है, MQM है, बाप है, GD है, और हम सब ने फैसला किया है कि हम जो भी फैसला करेंगे इकट्ठे करेंगे, एवरीबडी विल बी ऑन बोर्ड, अलग-अलग फैसला नहीं होगा। दूसरी बात उन्होंने आज नदीम मलिक साहब को ये कही कि तरीन ग्रुप जो है उसके पास तकरीबन कोई 8 एक MNAs हैं, और फिर PTI के अपने MNAs जो उन्होंने कहा कि 10, 12, कभी 13 का फिगर भी उन्होंने टच किया, वो अपोजिशन की कस्टडी में है, यानी कि 12-13 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अपोजिशन की कस्टडी में है जो कि अब वहाँ पर बैठे हुए हैं। अच्छा, ये जितनी भी बातें उन्होंने की हैं, इसमें जो चीज़ नोट करने वाली है वो ये है कि वो जो कहते हैं ना इत्तेहादी के हमने अपने ऑप्शंस खुले रखे हुए हैं, तो अभी तक लगता यह है कि जैसे अंदर से फैसला वो कर बैठे हैं, उस फैसले की भिनक अब वो दे रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि हमें भाईजान यहाँ से ऑफ़र होगी है, हमने चले जाना है, हमें वजारत आला मिल रही है, उसके बाद आप जाने, आपकी हुकूमत जानने जाती है तो चले जाए, अगर आप हमें इससे बेहतर कुछ ऑफ़र कर सकते हैं तो पहले ही बता दें। उन्होंने बोला है कि देखिए जी, आपको मनाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर साहब आए हैं हमारे पास, उन्होंने अदम एतमाद के हवाले से कोई बात ही नहीं की, चाय पिया चले गए, यही उन्होंने MQM वालों के साथ किया। प्राइम मिनिस्टर साहब की अपनी ज़रा डिफरेंट मेंटालिटी है, इन लोगों की ज़रा डिफरेंट मेंटालिटी है, तो ये कहते हैं जी अब और कोई मनाने वाला है नहीं गवर्नमेंट के बिहाफ पे, तो इन्हें खुद ही मनाना पड़ेगा, इमरान खान साहब को खुद मनाना पड़ेगा। फिर उन्होंने ये भी वाज़ह कर दिया कि मरकज़ में वोट जाएगा शहबाज शरीफ साहब को इन केस ऑफ सक्सेस ऑफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट होंगे जो अभी तक तय हुए हैं मामलात, और मरकज़ में वोट उनको चला जाएगा। पंजाब में वोट चला जाएगा परवेज़ इलाही साहब को पंजाब की वजारत आला के लिए। और जब ये सिलसिला नेशनल असम्बली में ख़त्म होगा तो उसके बाद फिर अगला स्टेशन परवेज़ इलाही साहब कहते हैं लाहौर की असम्बली है, फिर वहाँ पे सिलसिला शुरू होगा, यानी कि फिर माइनस बुज़दार होगा और वहाँ पे फिर अगला नया चीफ मिनिस्टर आएगा जो कि वो खुद होंगे। और फिर उन्होंने ये भी कहा, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, कि इस वक्त जो नवाज शरीफ साहब की टाइम पर मामलात थे और इस वक्त के जो मामलात हैं उनमें मुमासलत है, जो ख़राबी पैदा हुई है 1 पेज के हवाले से उनमें मुमासलत है। फिर परवेज़ इलाही साहब ने यह भी कहा कि जरदारी साहब ने बहुत कुछ सीखा, कियानी साहब ने 1 साल मांगा था तो उन्होंने 2 साल दे दिया, हालांकि 3 साल की एक्सटेंशन थी इशफाक कियानी साहब की, लेकिन परवेज़ इलाही साहब की मुताबिक 2 साल दे दिए, मांगा उन्होंने 1 साल था। तो ये कहने का उनका मतलब ये है कि यहाँ पे कहीं पे इमरान खान साहब जो है वो गलती कर रहे हैं। तो ये कुछ बातें थी जो परवेज़ इलाही साहब ने की हैं। मुझे ज्वाइन किया MQM इजहारुल हसन साहब ने, ये भी क्योंकि इत्तेहादी हैं, इनका भी इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की। अगर 5 सीटें नेशनल असम्बली में तो इन लोगों की 7 सीटें।
تو خواجہ صاحب بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کیا لیٹسٹ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں, کیا آپ لوگوں نے کوئی فیصلہ کر لیا ہے, کیا لیٹسٹ اپڈیٹ ہے؟ یہ بات تو درست ہے کہ تمام اپوزیشن کی جماعتوں سے آئیڈیاز تو ایکسچینج ہوئے ہیں, لیکن ایم کیو ایم کے مسائل باقی تینوں صوبوں کے مسائل سے جداگانہ اور منفرد ہیں. اور اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ہم تمام جماعتوں کے ساتھ بار بار حکومت میں رہے بھی ہیں اور بہت ہی اس کا کوئی اچھا تجربہ بھی نہیں رہا. لیکن اس بار تھوڑی سی ڈائنامکس یہ ہے کہ ہمارا مطالبہ وفاقی حکومت سے بھی ہے اور صوبائی سے بھی ہے. تو موجودہ جو ہم اتحادی ہیں عمران خان صاحب کے بالکل اتحادی ہیں, ہر مشکل وقت پہ ساتھ رہے ہیں, بجٹس پاس کیے ہیں, بلز پاس کیے ہیں, سینٹ الیکشن میں ساتھ رہے ہیں. لیکن اب صورتحال تھوڑی سی ایک ایسا لگتا ہے کہ شاید تصادم و محاذ آرائی کی صورتحال تیز ہو گئی ہے. تو جب اپوزیشن جماعتیں ہمارے پاس آئی ہیں اور ہم ان کے پاس گئے ہیں تو ہم نے اپنے مسائل تو انہیں وہی بتائے نا جو 2013 سے پورے پاکستان کو ہم رٹا چکے ہیں. ہمیں کوئی وزارت تو نہیں چاہیے, ہمیں تو وہ مسئلے چاہیے جس سے ہمارا ووٹ بینک جو تباہ حال ہے وہ معاشی, انفراسٹرکچر اور انتظامی طور پہ بہتر ہو. اب اس میں بہت ساری چیزیں صوبے سے پرٹین کرتی ہیں, تو پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی مذاکرات ہوئے ہیں اور آخر کار ہم 3 سال سے احتجاج کر رہے ہیں, دھرنے دے رہے ہیں, چیف منسٹر ہاؤس جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کا مقصد یہی ہے نا کہ ہمارے مطالبات سنے جائیں, اور جب مطالبات آپ سن رہے ہیں اور ہماری آپ کو ضرورت ہے تو پھر وہ مطالبات مانے بھی جائیں. اور مطالبات مانے جانے کے لیے پھر ہم نے کراچی کو قومی سطح پر اس کا ایشو اٹھایا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی شامل کیا ہے, شہباز شریف صاحب کو بھی شامل کیا ہے, پرویز الہی صاحب کو بھی شامل کیا ہے. یہ مسئلہ یہ ایم کیو ایم کا نہیں ہے, یہ پاکستان کے معاشی انجن کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہو گیا, لیکن خواجہ صاحب آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا. میں صرف آپ سے یہ کلیئرٹی چاہ رہا تھا کیونکہ پرویز الہی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جتنے بھی اتحادیاں حکومت کے, پاکستان مسلم لیگ, کاف, ایم کیو ایم, جی ڈی اے, باپ, ہم سب اکٹھے ہیں اور جو بھی فیصلہ ہوگا اکٹھے ہوں گے. یہ ایک اصول طے ہو گیا آپ تمام اتحادیوں کے مابین جو پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں, یا یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ پی ایم ایل کیو اپنا فیصلہ کرے, آپ اپنا فیصلہ کریں؟ دیکھیں, فیصلہ تو ایم کیو ایم اپنا کرے گی اور بالکل ایم کیو ایم اپنے لوگوں کے مفادات کے اور جو جمہوریت روایات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا فیصلہ کرے گی, کیونکہ ہمارا مفاد بالکل باقی جماعتوں سے بالکل علیحدہ ہے, ہمارے مسائل علیحدہ ہیں. اب پی ایم ایل کیو اور پی ایم ایل این کے مسائل علیحدہ ہیں. ٹھیک ہو گیا, آپ کہہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم اپنا فیصلہ کرے گی. خواجہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم خود اپنا فیصلہ کرے گی, لیکن تھوڑی دیر پہلے پرویز الہی صاحب نے ہماری ٹیلی ویژن چینل پہ بولا ہے کہ ہم ٹوٹل 17 ایم این ایز کا گروپ ہے جس میں وہ آپ کے ساتھ ایم این ایز کو بھی شامل کر رہے ہیں. تو وہ پھر کسی خوش فہمی کا شکار ہیں کیا جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 17 ایم این ایز کا گروپ ہے جس میں ایم کیو ایم کے ساتھ ایم این ایز شامل؟ دیکھیں, ہمارے لیے تو بڑی خوشگوار حیرت یہ ہے کہ ہمارا سائز 24 سے کم ہو کے 7 کر دیا گیا, اور اللہ کا شکر ہے کہ آج ہم حکومت کی بھی ضرورت ہے اور اپوزیشن کی بھی ضرورت ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ نمبر 7 نہیں ہے, یہ ایم این ایز وزن میں زیادہ ہیں. اور ہمارا, میں آپ سے کھل کے کہہ رہا ہوں, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, ہم فیصلہ وہی کریں گے نا جس میں ہمارے مفادات ہیں, جس میں جمہوریت کی نفی نہ ہو, آئین سے متصادم کوئی کام نہ ہو, اور ہمارے جو لوگ ہیں, جو ہمارا شہر ہے, ہمارا مینڈیٹ ہے, اس کو فائدہ ہو. تو ہم نے دونوں طرف شرائط رکھی ہے. ظاہر حکومت کے ساتھ ہم ہیں, اگر یہ تصادم نہیں ہوتا, مفاہمت سے چیزیں طے ہوتی ہیں تو ہم حکومت کے ساتھ چلیں گے. لیکن اگر خدا نہ خواستہ کس تصادم کی بات کر رہے ہیں, تصادم کی اور کس حوالے سے مفاہمت کی بات کر رہے ہیں؟ ظاہر حکومت کو ہی مفاہمتی راستہ نکالنا پڑتا ہے, حکومت سے ٹکرایا تو نہیں جا سکتا. لیکن اگر حکومت, ظاہر بڑی حکومت کا دل بڑا ہوتا ہے, تو اگر مذاکرات حکومت سے کامیاب نہیں, یہ آپ حکومت اور اپوزیشن کے مابین تصادم کی بات کر رہے ہیں, آپ حکومت اور اپوزیشن کے مابین تصادم کی بات کر رہے ہیں یا حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین تصادم کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ پرویز الہی صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ بولا کہ نواز شریف صاحب اور اب کی جو چیزیں ملتی ہیں بہت جن سے خرابی ہوئی, تو یہ آپ اس تصادم کی طرف تو نہیں اشارہ کر رہے؟ نہیں جناب, دیکھیں
فی الحال تو اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان ایک تصادم کی صورتحال ہے، اور یہ جتنی ملاقاتیں مذاکرات ہو رہی ہیں یہ سب جمہوری طور پر سب اپنے اپنے طور پہ کر رہے ہیں. یہ ایک جینون موو بن رہی ہے اور ہم چاہتے ہیں جینون طریقے سے مسائل کا حل ہو. تو ایم کیو ایم اپنا فیصلہ پوری یقین گارنٹی اپنے لوگوں کو اعتماد میں لے کے تھوڑا لیکن ابھی تک فیصلہ ہوا نہیں، لیکن بے دھڑک کرے گی. ٹھیک ہے، لیکن آپ چونکہ ابھی تاخیر ہے فیصلے میں تو اس وجہ سے حتمی طور پہ آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. جی ہم نے اپنی شرائط دے دی ہے، شرائط ہم نے پیپلز پارٹی کو بھی دے دی ہے جو ہمیں چاہیے، اور اس میں ساری شرائط میں انتظامی ہے، قانون سازی ہے، نوکریوں کے مسائل ہیں، 60-40 کا ہمارا کوٹا ہے، اور ڈیولپمنٹس ہیں. ہماری کوئی وزارت ہمیں نہ وفاق سے چاہیے نہ ہمیں صوبے سے چاہیے. ہمیں جو ہمیں گورنرشپ کی آفر کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، وہ آپ کے چارٹر آف ڈیمانڈز میں نہیں ہے گورنرشپ سندھ کی. ہمیں تو چیف منسٹرشپ سوٹ کرتی ہے، لیکن فی الحال ہم عہدوں کے بجائے ہم وہ لینا چاہتے ہیں جو عام آدمی کے لیے بینیفیشری ہو. ہاں تو کیوں نہیں خواجہ صاحب، کیوں نہیں؟ اگر کاف لیگ 5 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں ہوتے ہوئے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کی خواہش مند ہو سکتی ہے تو آپ کی تو پھر 7 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں، تو آپ بھی سندھ کی وزارت اعلیٰ کی خواہش کا اظہار کر سکتے ہیں. یہ خواہش نہیں ہے، ہمارا حق بھی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ کوئی سوشل معاہدہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمیں کرنا چاہیے کہ ایک ٹرم ان کا آ جائے اور ایک ٹرم ہمارا آ جائے. ٹھیک ہے. اچھا خواجہ صاحب، تھوڑی دیر پہلے پرویز الہی صاحب نے یہ بولا کہ خان صاحب نے سب سے ہاتھ کیا ہے، آپ بھی ان کے اتحادی ہیں، کہ آپ کے ساتھ بھی کوئی ہاتھ ہوا ہے؟ اصل میں ہم نے اتنی خواہشات رکھی نہیں تھی ان کے آگے، ہم نے تو کچھ بنیادی چیزیں رکھی تھیں جس میں سے چند پر عمل ہوا اور چند پر افسوس کے ساتھ عمل ہی نہیں ہو سکا، اور اس کا ہم قصوروار یقیناً خان صاحب کو نہیں دیں گے. ظاہر ایک مکمل سسٹم پاکستان کا ہے جس کو سمجھنے اور چلانے کے لیے بڑا ٹائم اور تجربہ چاہیے ہوتا ہے. تو ایسا ہمارے ساتھ ہاتھ نہیں ہوا، ہاتھ ہوا ہوتا تو ہم پہلے ہی ہاتھ دکھا چکے ہوتے. لیکن ابھی تک یہ ہے کہ ہم بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ عدم استحکام ود ان پی ٹی آئی نہ ہو، ود ان پی ٹی آئی بھی ایک مضبوطی اور استحکام ضروری ہے. ٹھیک ہے، آپ درست ہے کہ آپ نے ابھی حتمی فیصلہ نہیں کیا، لیکن اگر میں آپ سے پوچھوں کہ واٹ از دی پاسبلٹی کہ حکومت کے ساتھ ہی آپ کے معاملات طے ہو جائیں اور تحریک عدم اعتماد میں آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں، تو کیا چانسز ہیں؟ اچھا اب اس میں دیکھیں، یہ اس سے بالکل ہٹ کر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے جو ہم نے بات کی پیپلز پارٹی سے اور پی ایم ایل این سے، یہ ہم نے کی ہے لانگ ٹرم بات کہ اگر ہم حکومت کے اتحادی رہتے بھی ہیں تو ہم نے وہ ایک سارٹ آف چارٹر آف ڈیموکریسی کا ٹائپ کا مسودہ بنایا ہے جس میں پاکستان کی تمام جماعتوں کو ہم آن بورڈ لیں گے. لیکن کیونکہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک جمع ہو گئی ہے اور 28 تاریخ کو ایک طرف فیصلہ ہونا ہے، یا تو گورنمنٹ نے اپنے نمبر پورے کرنے ہیں یا اپوزیشن نے اپنے نمبر پورے کرنے ہیں. لیکن ان دونوں صورتوں میں اگر اس سے پہلے ہماری یقین دہانیاں جو کہ ماضی میں بھی بہت ہی رہی ہیں لیکن ہمارا تجربہ اچھا نہیں رہا، لیکن اس بار ہمیں خوشگوار حیرت ہے کہ شہباز شریف صاحب کی بھی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی، مولانا صاحب کی طرف سے بھی، پرویز الہی صاحب کی طرف سے، ایم کیو ایم کے لیے سب ایک آواز ہے. اگر ایم کیو ایم کے لیے سب ایک آواز ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ آگے چل کر جمہوری پروسیس چاہے عدم اعتماد کامیاب بھی ہو اور ہمیں اس میں ایک اچھا شیئر ملتا ہے، شیئر سے مطلب ہے کہ ہمیں اس میں ہم بینیفیشری ہوتے ہیں، تو پھر ہم اس پہ غور کریں گے. لیکن یہ ریلیونٹ ہے اس یقین دہانی اور اس ٹائم فریم اور جو موجودہ صورتحال اس میں، اور ایم کیو ایم دھڑلے سے فیصلہ کرے گی. یہ جو اتنا ٹائم ہم لے رہے ہیں یہ ٹائم ہم اپنے لیے نہیں لے رہے، نہ وزارتوں کے لیے لے رہے. ٹھیک ہے، ہم ٹائم لے رہے ہیں، فائن ٹیون کر رہے ہیں اس سب چیزوں کو. ٹھیک ہو گیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ابھی کی جو پولیٹیکل سچویشن ہے، جس طرح ہر گھنٹے کے بعد پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اپوزیشن اتحادیوں سے مل رہی ہے، اتحادی ایک دوسرے سے بھی مل رہے ہیں، عمران خان صاحب بھی
पार्लियामेंट लॉजेस तक पहुंच गए और कुछ इत्तेहादियों से वहाँ पर जाकर मिले, तो 3.5 साल से, और ये लगा ये कि जैसे एकदम ये पॉलिटिकल टर्मोइल की सिचुएशन पैदा हो गई है जिसमें एकदम तहरीक अदम एतमाद भी आ गया। हालांकि 2-3-4 महीने से अंदर खाते हमारे पास तो खबरें पहुंच रही थी, लेकिन 3.5 साल इमरान खान साहब के साथ आप रहे हैं, उनके हुकूमत में रहे हैं और वजारत भी आपकी पार्टी को मिली। कहाँ पे आप समझते हैं कि इमरान खान से आप लोगों की राहें जुदा हुई? क्या गलती की इमरान खान ने या हुकूमत ने कि नौबत यहाँ तक पहुँची है कि अब आप ये सोच रहे हैं कि अगर हमें कोई बेनिफिट नज़र आया तो हम तहरीक अदम एतमाद में दूसरी तरफ भी जा सकते हैं? देखिए, हमने आपको बताया तो वो जाहिर है अपनी पार्टी के सरबराह हैं और मैं पीटीआई के ऊपर कमेंट करना बनता नहीं, लेकिन एज ए एमकेएम मैं ये समझता हूँ कि थोड़ा सा अनस्टेबल हैं हम सब इत्तेहादी। वो जो एक हमें सपोर्ट चाहिए थी, जो हमारे तहरीरी मशरूत मुआहदे थे, उसमें टालम टोली ज़्यादा हुई है और शायद वो वज़रा भी उसमें कुछ कसूरवार हैं, सिस्टम भी कसूरवार है। तो इस बार हमने शायद पहले से कई गुना ज़्यादा भारी मुतालबात रखे हैं और ऐसा नहीं है कि हम 10 में से 2 पे मान जाएं, क्योंकि हमारे साथ 10-15 साल जो सूरत हाल रही है हमें उसका भी इजाला करना है। तो माजी और मुस्तकबिल को देखते हुए हमने वो मुतालबात रखे जो शायद इस वक्त पीटीआई से मुमकिन ना हो, क्योंकि ज़्यादातर 18वीं तरमीम से सिंध में पर्टेन करते हैं और फिर विफाक से करते हैं, और विफाक में ज़ाहिर है सूरत हाल जो भी हो हम हिस्सेदार होंगे हर तरफ। खालिद साहब, एक और बात बताइएगा कि ये इस वक्त की जो सूरत हाल है, इत्तेहादी आप भी हैं, इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ भी है, आप लोगों की बल्कि 7 सीटें हैं, जैसे कि मैंने पहले भी कहा उनकी 5 सीटें हैं कौमी असम्बली में, लेकिन इसके बावजूद हालांकि आप दोनों इत्तेहादी हैं, 7 सीटें आपके पास भी हैं, लग ये रहा है कि जैसे परवेज़ इलाही साहब इज़ ऑन द ड्राइविंग सीट रिगार्डिंग इत्तेहादीज़ और पूरा का पूरा रिमोट उनके पास है और वो फैसला करेंगे कि इत्तेहादियों ने कहाँ पे जाना है। तो आपको नहीं लग रहा कि उन्होंने सारी सिचुएशन को हाईजैक कर लिया है? जिस तरह आज भी उन्होंने कहा है कि हम 17 MNAs का ग्रुप है जिसमें आपके 7 MNAs उन्होंने गिने हैं, बीच में आप लोगों को शामिल किया है। नहीं, बिल्कुल, मैंने आपसे बताया ना कि जो हमारे तहरीरी मुसव्विदा है उस पर परवेज़ इलाही साहब ने आउट ऑफ द वे जाकर उस पर काहिल किया तमाम जमातों को। और दूसरी बात ये भी है कि देखें, वो हमें फैसिलिटेट कर सकते हैं, लेकिन उनका जो ग्राउंड है वो पंजाब है, तो डेफिनेटली उस ग्राउंड के ऊपर उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो एमकेएम के नंबर्स जितने भी हों, पंजाब रिलेटेड उनके वो नंबर्स काम के नहीं हैं। हम उनके लिए फेडरेशन में तो काम आ सकते हैं, लेकिन देखना ये है कि बाकी तमाम जमातें इस मूव को कितना मैच्योर करती हैं। ख़ास तौर पे PMLQ और PMLN रिवायती तौर पे कॉम्पिटिटर भी हैं, तो वहाँ पे जो डायनामिक्स है वो डिफरेंट है। लेकिन मैंने आपसे गुजारिश की कि उन्होंने बहरहाल बहुत सपोर्ट किया, बड़ेपन का किरदार अदा किया और वो हमें अपने साथ गिनते हैं, तो अच्छी बात है। कराची को तो अब सबको अपने साथ गिनना चाहिए। बहुत शुक्रिया ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब ज्वाइन करने के लिए। एक ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक से वापस आते हैं तो अगली स्टोरी पर बात करते हैं। वेलकम बैक टू आवाज़। इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल है उसके हवाले से मेरी जो पर्सनल असेसमेंट है वो ये है कि अपोजिशन और इत्तेहादी तो एक दूसरे से मुलाकातों में और जोड़ तोड़ में मसरूफ़ हैं और नेगोशिएशंस में मसरूफ़ हैं कि किसको क्या मिलेगा, हमें क्या आप ऑफ़र करते हैं। और इमरान खान साहब ऑन दी अदर साइड मुझे नहीं पता किस हद तक जोड़ तोड़ कर रहे हैं, लग नहीं रहा कि इतना ज़्यादा वो सियासी जोड़ तोड़, और मुलाकातें उन्होंने की तो हैं, पार्लियामेंट्री लॉजेस वगैरह में गए हैं, लेकिन उसके बावजूद ही इज़ डायरेक्टली अप्रोचिंग द पब्लिक, द पीपल ऑफ पाकिस्तान, और वो जलसे कर रहे हैं, वहाँ पर जा रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, अपनी परफॉर्मेंस के हवाले से लोगों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी जो प्रीवियस परफॉर्मेंसेज हैं उसके हवाले से बता रहे हैं कि क्या मुल्क को नुकसान हो रहा था, एंड ही इज़ ट्राइंग टू क्रिएट अ ब्रिज बिटवीन हिम एंड द
پیپل کہ جس میں وہ ایک کنیکٹیوٹی بنا لیں لوگوں کے ساتھ اور لوگوں کی جو کنسنٹ ہیں وہ لے لیں اپنی حد تک کہ ان کی حکومت کو آگے چلنا چاہیے، اور اگر نہیں بھی چلتی ہے تو اس کے بعد پھر عمران خان صاحب کے ساتھ لوگوں کی ہمدردیاں ہو جائیں. تو اگر کوئی عوام کے حوالے سے ڈائریکٹلی فی الحال کوئی تھوڑی بہت بات کر رہے ہیں تو وہ اس وقت وزیر اعظم ہی کر رہے ہیں، اور اس وقت اپوزیشن میں یا پھر اتحادیوں میں جو مرکز ہے، فوکس ہے ڈسکشن کا، وہ ان کا اپنا پرسنل اقتدار ہے. کیا کہا عمران خان صاحب نے آج اپنے اسلاموفوبیا والی اچیومنٹ کے حوالے سے، اینڈ ہی واز ٹیکنگ اے لاٹ آف پرائڈ. سنیں. شکر ہے اللہ کا کہ ہماری کوششوں کی وجہ سے یونائٹڈ نیشنز نے یہ ریزولوشن پاس کی. تو میں فضل الرحمان سے پوچھتا ہوں کہ 30 سال سے ہر حکومت میں آپ شامل ہوئے ہیں، دین کے نام پہ سیاست کرتے ہیں، کبھی آپ نے کسی مغربی رہنما کے منہ سے ایک لفظ بھی نکالا اسلاموفوبیا کے خلاف؟ جب ہمارے مدرسوں کے بچوں کو آپ نکالتے ہیں عمران خان کے خلاف تو ان کو کیا کہتے ہیں کہ یہ یہودی لابی ہے. تو شرم آنی چاہیے کہ جس کو یہودی کہتے تھے اس نے وہ کام کیا ہے. اور پھر نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ آپ پرچی ہاتھ میں پکڑ کر تقریر کرتے تھے لیکن آپ کو کبھی خیال نہیں آیا کہ پرچی پر اسلاموفوبیا یا کشمیر یہ 2 الفاظ لکھ لیں. 3 دفعہ وزیر اعظم بنے. میں ان سے پوچھتا ہوں کبھی آپ نے OIC میں بات کی اسلاموفوبیا کے اوپر؟ اور خاص طور پہ نواز شریف جب آپ پرچیاں پکڑ کے امریکی صدر کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے تو ایک پرچی اسلاموفوبیا کی بھی پکڑ لینی تھی. اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے پرائم منسٹر نے کہا کہ وہاں پہ تو باقاعدہ ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، سندھ ہاؤس میں نوٹوں کے تھیلے لے آئیں اور لوگوں کے ضمیر خریدنے کی کوشش جاری ہے. سندھ ہاؤس میں نوٹوں کی بوریاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں لوگوں کے ضمیر خریدنے کے لیے، ہارس ٹریڈنگ کرنے کے لیے، MPs ممبر آف پارلیمنٹ کے ضمیر خریدنے کے لیے. اور فائنلی شہباز شریف صاحب کے حوالے سے عمران خان نے بولا کہ ان کو تو یہ ڈر ہے کہ اگر میں نے کنٹینیو کیا ایز دا پرائم منسٹر تو یہ جیل چلے جائیں گے. شہباز کے آپ کو پتہ ہے جب سے عدالت میں پوچھ رہے ہیں کہ جی پیسہ کدھر سے آیا تو کبھی شہباز شریف کی کمر میں درد ہو جاتی ہے، کبھی اس کا وکیل بھاگ جاتا ہے. اس کو ڈر لگا ہوا ہے کہ اگر یہ عمران خان رہ گیا تو یہ اگلے 2-3 مہینے میں یہ بھی جیل میں جائے گا. مجھے جوائن کیا ہے سینئر جرنلسٹ مظہر عباس نے. مظہر عباس صاحب بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے مجھے بتائیے گا مظہر صاحب، جو عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی ہے کہ وہ ڈائریکٹلی عوام تک جا رہے ہیں، اپروچ کر رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں، تقاریر کر رہے ہیں، عوام کو کانفیڈنس میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں، یو تھنک رائٹ ناؤ جہاں پہ تحریک عدم اعتماد ایک پارلیمنٹ میں داخل ہو چکی ہے جس کے اوپر MNAs نے ووٹ کرنا ہے، یو تھنک دس از دا رائٹ اسٹریٹجی پرائم منسٹر کے لیے جس کو فالو کر رہے ہیں؟ جی میرا خیال ہے سیاسی طور پہ تو غلط نہیں ہے، اس لیے کہ اگر آپ کو، کیونکہ آپ کو شاید کہتے تو وہ ضرور ہے، وہ جس طرح کے وہ کپتان رہے ہیں، وہ یہ کہ اگر ٹیم مشکل میں بھی ہو تو کبھی اپنے چہرے پہ وہ جو تاثرات وہ نہیں لے کر آؤ. تو میرا خیال ہے ان کی اسٹریٹجی یہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب تک جتنی بھی اپوزیشن لیڈر سے یا ان کے اتحادیوں سے جو آپ کی بات چیت ہوئی ہے یا دوسرے چینلز پہ جو میں سنتا آ رہا ہوں، جس سے کوئی ایک اتحادی بھی گورنمنٹ سے کمفرٹیبل نظر نہیں آ رہا. کوئی ہر اتحادی 3.5 سال کی شکایات لے کے بیٹھا ہوا ہے اور یہ نہیں کہہ رہا کہ ہاں یہ کام بہت اچھا کیا گورنمنٹ نے، یہ کام بہت اچھے کیے ہیں، یہ کام بہت اچھے کیے ہیں. شکایات ہے. جب اتنی شکایات 3.5 سال میں ہیں تو ظاہر ہے اس سے نظر یہی آ رہا ہے کہ گورنمنٹ تھوڑی سی ویکر پوزیشن میں ہے. اب عمران خان صاحب کے پاس کیا اسٹریٹجی تھی یا کیا وہ کرتے؟ انہوں نے اپنی الیکشن کیمپین، پری میچور الیکشن کیمپین لانچ کر دی ہے اور وہ ظاہر ہے وہ جا رہے ہیں لوگوں کے پاس. ایک سیاستدان کو جانا بھی چاہیے لوگوں کے پاس. وہ جو چیز لے کر جا رہے ہیں وہ 2 ہیں. ایک تو وہ ان کا وہی پرانا بیانیہ ہے جس کے تحت وہ ظاہر ہے یہ کہتے رہے ہیں اور آج سے نہیں سالوں سے کہتے رہے ہیں کہ یہ 2 خاندان جو ہیں وہ انتہائی کرپٹ ہیں، پاکستان کو تباہ کر دیا، یہ سب کے سب ذمہ دار ہیں. وہ باتیں وہ ریپیٹ کر رہے ہیں. دوسرے وہ اینٹی یورپ، اینٹی امریکہ، وہ اس سینٹیمنٹس کو، اور پلس یہ ظاہر اسلاموفوبیا کے حوالے سے UN میں جو چیز پاس ہوئی ہے قرارداد، اس کا وہ کریڈٹ لیں گے، آگے چل کے بھی لیں گے اور اس کو ظاہر ہے وہ اپنے کانسیپٹ آف ریاست مدینہ سے جوڑیں گے. تو وہ پیپل سینٹیمنٹ پلس یہ کہ انہیں یہ اندازہ ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے اور پچھلے 3.5 سال میں کوئی بہت اچھی پرفارمنس ان کی گورنمنٹ کی نہیں رہی، لہذا وہ ان چیزوں کو کاؤنٹر کر رہے ہیں تاکہ کل اگر
ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس میں اگر ڈیفیٹ ہو جاتی ہے تو وہ بہت سی چیزوں کو لنک کریں گے ان ساری باتوں سے کہ ان کے خلاف بین الاقوامی سازش بھی ہوئی ہے, ان کے خلاف یہ اتحادیوں کو, پھر بھی اگر اتحادی اپوزیشن کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ اتحادیوں کے بارے میں بھی ان کے مور اور لیس وہی رویہ ہوگا, وہ کہیں گے کہ اتحادیوں کو یہ چیزیں دی گئی. جی یہ جو مہنگائی کی آپ نے بات کی اور پرفارمنس کی آپ نے بات کی, میری ذاتی رائے میں مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو بھی جاتی ہے پرائم منسٹر کے خلاف تو شاید عدم اعتماد کامیاب ہونے سے پرائم منسٹر کو اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا نقصان اگلے 1.5 سال انہی پالیسیز کے ساتھ حکومت چلتی ہے, کیونکہ پرفارمنس کے حوالے سے لوگوں کے بہت زیادہ تحفظات تھے, کیونکہ ٹیم ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے. تو کارکردگی اگلے 2 سال میں جتنا نقصان پہنچا سکتی ہے, پیپل وڈ سے کہ جی عمران خان کو 5 سال کا پورا ٹینیور ملا لیکن اس کے بعد یہ پرفارمنس ہے, مہنگائی اتنی ہو گئی, معیشت کا ستیہ ناش ہو گیا, قرضے اتنے بڑھ گئے, اور یہ باتیں ساری اپوزیشن کرتی ہے, میڈیا پہ بھی ڈسکس ہوتی ہے. تو ڈونٹ یو تھنک کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے اور اتحادی جس طرح سے ابھی انہوں نے کہا بھی شیخ رشید صاحب نے کہ بلیک میلنگ پر اترے ہوئے ہیں, اور کوئی شک نہیں مجھے بھی لگتا ہے کہ بلیک میلنگ پر اترے ہوئے ہیں اور پراپر نیگوسیشن کر رہے ہیں کہ ہمیں کیا دیں گے جو ہم آپ کے ساتھ رکیں, تو آپ کو نہیں لگتا کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے عمران خان کے خلاف اور ٹینیور ختم ہونے سے پہلے وہ اگر سٹیپ ڈاؤن ہو جائیں پرائم منسٹر کی سیٹ سے تو لوگوں کے لیے وہ سیاسی شہادت کے رتبے پہ فائز ہو جائیں گے اور ہمدردیاں ان کے ساتھ جڑ جائیں گی کہ خان کو تو پورا موقع ہی نہیں ملا پرفارم کرنے کا, 5 سال نہیں ملے, اور اتحادیوں نے بیچ راہ ہنڈیا پھوڑ دی اور طاقت کے لیے, وزارتوں کے لیے باقی پارٹیوں سے مل گئے جا کے. دیکھیے شام, یہ تو پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا اگر پاس ہوتی ہے تو زیادہ نقصان جو ہے وہ عمران خان کا نہیں ہوگا. وہ ظاہر ہے ایک ٹیمپرری ریلیف ضرور ملے گا, ایک ٹیمپرری ریلیف اپوزیشن کو ضرور ملے گا, کیونکہ 3.5 سال میں اپوزیشن کی کوئی بھی موو آج تک کامیاب نہیں ہوئی. تو اگر یہ موو کامیاب ہو جاتی ہے تو ضرور ایک ریلیف ملے گا. اب دیکھنا یہ کہ وہ 1 سال میں ایسا کیا کر سکتے ہیں, مجھے نہیں لگتا کوئی ایک سال میں ایسا کر لیں گے. تو میں تو ذاتی طور پہ ایز اے ڈیموکریٹ بھی, ایز اے جرنلسٹ بھی, جو ہم اسٹرگل کرتے رہے ہیں فار فریڈم آف دا پریس اور فریڈم آف ایکسپریشن, اور انفارچونیٹلی اس گورنمنٹ کا ریکارڈ فریڈم آف دا پریس کے حوالے سے بھی اچھا نہیں رہا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو پورے 5 سال ملنے چاہیے. میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو پورے 5 سال ملنے چاہیے. ہمیں وہ روایات کو سے ہٹنا پڑے گا, اور اگر نہیں ملتے مظہر صاحب, اگر نہیں ملتے ہیں تو آپ کو ابھی سے سمپتی ایک جنم لے رہی ہے عمران خان کے حق میں عوام میں, کیونکہ کل میں نے ایک واکس باکس کے لیے باہر بھیجا اپنی ٹیم کو اور انہوں نے لوگوں سے پوچھا, تقریباً 90% لوگوں نے کہا کہ پرائم منسٹر کو کنٹینیو کرنا چاہیے, اور 3 مختلف بڑے شہروں سے ہم نے وہ لوگوں سے سوال پوچھے. تو یہ ابھی سے, کیونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت, وہ ایک زمانے میں سنتے تھے نا مظہر صاحب کہ 70 کی دہائی میں پرو بھٹو اینٹی بھٹو پالیٹکس تھی پاکستان کی, تو ابھی بالکل پرو عمران اینٹی عمران پالیٹکس بن گئی ہے آپ کے خیال میں, جہاں پہ تمام کی تمام اپوزیشن اور اتحادی ایک طرف ہیں اور خان صاحب دوسری طرف ہیں. ایسا ہی ہوتا ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ ذوالفقار علی بھٹو نے, وہ واحد پاکستان کے سیاستدان ہیں جنہوں نے کبھی اتحادیوں کے ساتھ نہ حکومت کی نہ انہوں نے اتحادیوں کے ساتھ الیکشن لڑا. وہ ہمیشہ خود اکیلے لڑتے تھے, ایون 77 میں بھی جب وہ ان پاپولر تھے. لیکن جیسے ہی مارشاء اللہ لگا ہے, وہ جو مارشاء اللہ کے بعد 90 روز تھے, 90 روز بعد الیکشن اس لیے ملتوی ہوئے کہ جو انٹیلیجنس رپورٹس تھیں وہ یہ تھیں کہ ذوالفقار علی بھٹو دوبارہ پیپلز پارٹی سوئپ کر رہی ہے الیکشن. اور ہمارے بہت سے 10-12 دانشور گئے تھے جنرل ضیاء الحق کے پاس کہ خدا کے لیے الیکشن ملتوی کر دیں, کوئی اور نہیں گیا تھا. ہمارے 10-12 دانشور گئے تھے الیکشن ملتوی کروانے 77 میں. تو آج بالکل جب گورنمنٹ کو کوئی ایک دم ایکسیڈنٹلی کوئی گورنمنٹ کو باہر کیا جاتا ہے, اب چاہے وہ 12 اکتوبر ہو چاہے اس کے بعد کی صورتحال ہو, تو ایک سمپتھی ویو ضرور آتی ہے. اب عمران خان نے پریمپٹ کیا ہے اور پریمپٹیو اسٹرائک کی ہے عمران خان نے کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک جب ٹیبل ہو رہی ہوگی اس وقت وہ ایک واس موبلائزیشن کر چکے ہوں گے.
اگر میں آپ سے پوچھوں کہ عمران خان کو آپ مشورہ دیں تو کیا مشورہ دیں گے اتحادیوں کے حوالے سے، خاص طور پہ اتحادی جو کہ اس وقت باقاعدہ طور پہ اپنی قیمتیں لگوا رہے ہیں اپوزیشن سے اور گورنمنٹ سے بھی، اور پرویز الہی صاحب کا اسٹیٹمنٹ بھی سامنے آیا کہ وزارت اعلیٰ کے لیے میرے نام کو مسترد کر دیا عمران خان نے، جس کے بعد سے اب جو ہے سچویشن یہاں تک پہنچ گئی ہے. اور جی احتشام ایک ٹائم ایسا آتا ہے جب جو ہے انسان کو یہ ایسا فیصلہ کرنا پڑتا ہے جو بظاہر ان پاپولر نظر آ رہا ہو، یعنی ان کی پارٹی کے اندر ان کے اتحادی. عمران خان کو اس بارگیننگ اس چپ میں جانا ہی نہیں چاہیے تھا. جو لوگ جن کے بارے میں انہیں پتا ہے کہ وہ جن کے بارے میں یہ پتا ہے کہ وہ منحرفین ہیں، ان کو عمران خان آج سیک کر سکتے ہیں، پارٹی سے آج سیک کر سکتے ہیں. ان لوگوں ان اتحادیوں کو جن سے وہ بات چیت کر کے وہ ان کی بارگیننگ پر بات چیت کر رہے ہیں، ان سب کو خدا حافظ کہیں. کیا ہوگا میکسیمم کیا ہوگا؟ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو جائے گی یا عمران خان کو استعفیٰ دینا پڑے گا. اگر وہ ٹیلی ویژن پہ آ کے آج خطاب کریں، کل خطاب کریں ٹیلی ویژن پہ آ کے اور ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے استعفیٰ دیں اور پھر عوام میں جائیں تو عمران خان کی پاپولیرٹی گراف جو آج ہے اس سے بڑھ جائے گا، کم نہیں ہوگا. یہ میرا پولیٹیکل اسسمنٹ ہو سکتا ہے کہ غلط ہو. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں مظہر صاحب، اور میں کافی حد تک آپ سے بلکہ مکمل اتفاق کرتا ہوں اس حوالے سے. مجھے خالد مکسی صاحب نے جوائن کیا بلوچستان عوامی پارٹی، بڑے اہم اتحادی ہیں، 5 سیٹیں ان کے پاس بھی ہیں. مکسی صاحب بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. میں نے سنا ہے پرائم منسٹر صاحب جب پارلیمنٹری لاجز میں آپ سے ملنے آئے سر، آپ نے باقاعدہ شکایتوں کا اتنا بڑا انبار ان کے سامنے رکھ دیا کہ جی آپ نے ہمارا ساتھ نہیں دیا تھا جب ہماری پارٹی ٹوٹ گئی تھی، جام کمال کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی شامل تھے، اور اب ہم آپ کو اپنی سپورٹ کا یقین نہیں دلا سکتے. یہ درست ہے بات جی؟ ایسے ہی ہوا تھا؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے نا. ہم نے انبار لگائے، ہم نے بڑے بریف تھوڑی سی باتوں میں کی. اچھا. اور جو بلوچستان والی شکایت تھی وہ بھی ایسے نہیں کہا تھا کہ جی جام صاحب جہاں پی ٹی آئی جہاں کیا. ہم نے کہا جنرلی جب پارٹی میں اختلاف تھا تو ہمیں ریسکیو کرنے یا ایک سسٹم میں ہم آپ کے اتحادی تھے تو کوئی ایسی جو ہوتا ہے نا کہ یو فیل کہ آ گئے آپ کو کرنے میں، کوئی ایسی مدد اتنی ہمیں نظر نہیں آئی. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور باقی شکایت تو یہ تھی کہ جی 3.5 سال میں ہمارا ایکسپیرینس اچھا نہیں رہا، یہ ہم نے بولا. اچھا کیا تجربہ کیسے تلخ رہا آپ کا عمران خان کے ساتھ؟ سر دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو ہمیں کچھ جو ان کا طرز حکومت یا سسٹم ہے، ظاہر ہے ہمارا اپنا ذہن تھا تو کہیں پہ ریزرویشن آتی تھی، بٹ اگنور کرنا، توجہ نہیں دینا، سمجھنا نہیں، پارٹی کو اہمیت نہیں دینا، مطلب ہمارے ووٹوں کو کوئی ایسی اہمیت نہیں دینا. کبھی کبھی تانے بھی مارتے تھے تو پھر ہم بھی جواب دیتے تھے. کیا تانے مارتے تھے سر؟ تانے تھوڑا ذرا ہم کو پردے میں حال فی الحال رکھیں تو پھر بہتر ہے. اچھا. اور یہ سلسلہ شروع سے ہی جاری و ساری تھا یا بیچ میں آگے کے معاملات کے بعد پھر شروع ہو گیا تھا؟ جب وہ آگے تو پھر ایروگنس اور طریقہ. اور دیکھیں نا جی میں آپ کو قرض کروں ذرا اس میں ذرا ایڈ کر دوں کہ وہ تو گزر گیا، باتیں بھی ہو گئیں، ہم نے بھی جو ان کو کہنا تھا کیونکہ موقع ہی ابھی ملا نا. دیکھیں میں آپ کو ادھر موقع کو سننے کو تیار نہیں ہوتا تھا. اب سچویشن آ گئی، سنانے کا موقع ملا، ہم نے بھی سنایا، بات کی. ویسے واقعی آپ نے بڑی کھلی بات کی ہے. تو اب جو موقع ہے اس میں فیصلہ کر لیا آپ نے کہ کس طرف جانا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو کر دوں، فیصلہ ایک پروسیس سے جا رہے ہیں. ہم پہلے وہ ونس بٹن ٹوائس شائے والی بات ہوتی ہے نا، ایسے ہی کہتے ہیں نا، محاورہ کرتے ہیں. تو وہ سانپ کا ڈسا ہوا وہ رسے سے بھی ڈرتا ہے. تو ہم نے ہر چیز کو دیکھنا ہے کہ ہمارے مفاد میں کیا ہے. ٹھیک ہے. بلوچستان کی سچویشن بھی سامنے رکھنی ہے. ہمارا ایسا ہے کیا ہماری دیکھیں بلوچستان لوگوں کو تو اتنا کنٹریبیوشن کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے کیونکہ ہمارا تعداد ہی کم ہے. بٹ اسٹل ایک موقع ہے تو وی ٹرائی ٹو فٹ ان سم ویئر. دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمیں کیا فائدہ ہے، ہم ایویلیویٹ کر رہے ہیں. ادھر جائیں گے تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا، رویہ کیا ہوگا. کیونکہ لانگ ٹرم ہے نا. ایک کوئی چھوٹا سا فائدہ لے لیں جیسے آج کل چل رہے ہیں جی بوریاں چل رہی ہیں پیسوں کی، کیا وہ کوئی سولوشن تو نہیں ہے نا. مکسی صاحب ویسے بوریاں چل رہی ہیں I don't know. نہیں آپ نے بھی کہا کہ چل رہی ہیں، پرائم منسٹر بھی کہتے ہیں کہ چل رہی ہیں. دیکھا ہے جو پی ٹی آئی کے ممبرز جہاں کیا تھے، کیونکہ 3.5 سال میں ہم جب لاؤنج میں بیٹھتے تھے تو شکایتیں اور سسٹم ہم دیکھتا تھا اس کو مینج نہیں کر پا رہے تھے پی ٹی آئی. شکایتیں آپ لوگوں کو اپوزیشن کی طرف سے کیا آفر ہوئی ہے مکسی صاحب؟ دیکھیں جی ہماری جو اس وقت آفر ہے نا، ظاہر ہے کیبنٹ کا اگر آ گئے تو ہم کیبنٹ کا حصہ بننا چاہیں گے اگر چلتا ہے سسٹم. مگر اس سے ہم ابھی لارجر انٹرسٹ پہ جانا چاہتے ہیں کہ جی آئندہ ہمیں سسٹم میں، سیاست میں، اس میں ہمارا جیسے ہم نئی پارٹی ایک بنے ہیں تو وی وانٹ سپورٹ فرام دیز بگر پارٹیز ٹو کیپ اس آن.
आप समझ रहे हैं? तो हम वो जरा वाइडर एंगल में देखना चाह रहे हैं। ठीक है, हम देखना चाह रहे हैं कि हमारे लिए बेहतर क्या है। छोटा शॉट ले, अब देखें ले लेंगे कुछ फायदा तो उसके बाद इज्जत क्या होगी? तो उससे बेहतर है पीटीआई में रहे। सही, यानी कि अभी आपने फैसला किया नहीं, अभी मामला फैसला इसलिए नहीं किया है कि हमने देखे माइंड बनता जा रहा है, हम देख रहे भी है ना, हम नंबर गेम को भी देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जी 3.5 साल उधर भी रगड़ा खाया और पीटीआई की गवर्नमेंट जा रही है, फिर जाके साल 1.5 या 6 महीने हम ना ऑपोजिशन में रहे, तो फिर तो ये घाटे का ही सौदे हैं ना। तो हम जरा अभी सौदों को भी देख रहे हैं कि हमें फायदा, यानी कि अगर आपको लगा कि ऑपोजिशन बाकी इत्तेहादियों के साथ मिलकर हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद, तो इन दैट केस आप ऑपोजिशन के साथ चले जाएंगे? मोस्ट प्रोबेबली देखें अगर हम गए ना तो हम ये तीनों अलायंस जो है ना, तीनों पार्टियां MQM, आपका अल्लाह करे काफ एंड बाप पार्टी, ये हमें एक हमारे कोऑर्डिनेशन है आपस में, तो वी विल बेसिकली हम देखेंगे, बट हम अपना मामलात कर रहे हैं और तकरीबन मामलात इनके अगर सीधे हो गए तो हम हमारा फैसला होगा मेरे ख्याल इकट्ठे ही होगा जो भी होगा। बिल्कुल, इसका मतलब है परवेज़ अली साहब पार्टीज हैं सबके अपने हैं, बट अपने इंटरेस्ट को सामने रखते हुए फिर वी कैन कम ऑन सम टर्म्स, तो हम इकट्ठे ही चलें, उसको देखा जाएगा। ठीक है, कोई अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट आर द चांसेस कि आपका दोबारा से किसी किस्म का कोई सेटलमेंट गवर्नमेंट के या खान साहब के साथ हो जाए, क्या प्रोबेबिलिटी है? देखें जी, प्रोबेबिलिटी को इस वक्त हमने बड़ा ओपन माइंड रखा है, मतलब इस वक्त हम ज़्यादा ऑनेस्टली टेलिंग यू, हमारा जहन ये है कि जब कंसेंसस बनेगा ना किसी भी सूरत में, तो हम तीनों अपनी स्ट्रेंथ को इकट्ठा करके दिखाएंगे कि हमारा वजन जरा आ जाए, आप मतलब सबको पता पड़ जाए कि MQM और PMLQ कि हम पीटीआई को भी वजन दिखा रहे हैं अपना, उधर भी दिखा रहे हैं। GD आपके साथ है इस ग्रुप में? हम अभी कौन नाम था? GD आपके साथ है इस ग्रुप में? नहीं, GDA का हमें नहीं पता, मेरी बात नहीं उनसे, मेरी गपशप लगी है, MQM के साथ हमारी गुफ्तगू हुई है, काफी काफ के साथ हुई है, ठीक, उधर हमारा कोऑर्डिनेशन चल रही है, बातें चल रही हैं, जहन बन रहा है, और ये प्रोसेस है, देखें ना एवरी डे ऐड होता है, बातें आती हैं। आखिरी सवाल, फाइन ट्यून होता जा रहा है, फाइन ट्यून होता जा रहा है। जी मक्सी साहब, आखिरी सवाल है, कहते हैं ना गाड़ियों की रेस में फाइन ट्यून करना पड़ता है गाड़ी को। जी, आखिरी सवाल है आपसे, अभी 5 सीटें आपके पास कौमी असेंबली में और उसकी बुनियाद पे एक वजारत आपके पास है और वफाक में और सूबे में आपकी एक वज़ारत है और एक कमेटी दी है, और एक कमेटी दी, और सूबे में भी आपकी पार्टी की हुकूमत है ना, तो ऑपोजिशन इससे ज्यादा आपको क्या ऑफर कर सकती है? मतलब वो तो एक पार्टी की हुकूमत तो अपना, वो तो हमारी किस्मत में थी मिल गई। तो ऑपोजिशन इससे ज्यादा आपको क्या ऑफर कर सकती है? ऑपोजिशन देखें इस वक्त मैं जो देख रहा हूँ ना, मैं उस तरफ देख रहा हूँ कि क्या ऑफर कर सकती है, शॉर्ट टर्म वो नहीं देख रहे, हम लंबे अरसे के लिए अपने मफाद को देख रहे हैं। बलूचिस्तान में उनकी क्या कंट्रीब्यूशन होगी, हमारी पार्टी के साथ वो क्या बड़ी पार्टीज हैं, वो कैसे ऑपोजिशन, ये सारी चीजों को मैं बिल्कुल ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया खालिद बख्शी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मजहर अब्बास साहब का तज्जिया सर। देखिए, मैं इस शाम एक बात करूं कि इमरान खान साहब को ठंडे दिमाग से, ठंडे मिजाज से ये सोचना चाहिए कि उनसे 3.5 साल में क्या गलतियां हुई विद इन द पार्टी। बाकी छोड़े इत्तेहादियों की नाराज़गी, इत्तेहादी किस तरह जमा हुए थे 2018 में, कैसे गवर्नमेंट बनी थी, उसको छोड़ दें। इमरान खान 2013 से असेस करें कि पार्टी के अंदर जो दरारें पड़ रही थी उनको जो है प्लग करने की उन्होंने कोई भी कोशिश नहीं की। स्टार्टिंग जब शाह महमूद कुरैशी MPA का इलेक्शन हारे, MNA का जीते, शाह महमूद कुरैशी ने अक्यूज़ किया था जहांगीर तरीन को कि इन्होंने मुझे MPA का इलेक्शन हरवाया है, और वो इसलिए कि वो चीफ मिनिस्टर बन सकते थे। उसके बाद से अगर आप देखते चले जाएं तो PTI जो बाई इलेक्शंस हारी है उनकी बड़ी वजूहत यही थी कि जी विद इन द पार्टी जो है डिफरेंसेस थे। बल्दियाती इलेक्शन हारे अभी खैबर पख्तूनख्वा में जी पता चला कि गलत उम्मीदवारों को टिकट दे दिए गए थे, पार्टी पूरे पाकिस्तान में तहलील कर दी गई। इमरान खान कराची आए, जिस दिन वो कराची पहुँचे उनके 4 MPs ने जो है वो वोट डाल दिए पीपल्स पार्टी के सेनेटर निसार खोड़ो को। मुझे बताएं आज तक, अभी तो इन्होंने वोट नहीं डाले ना MNA ने, मुझे बताएं जिन 4 MPs ने वोट डाल दिए हैं उनको पार्टी से निकाला उन्होंने आज तक? अली वक्त खत्म हो गया। मजहर अब्बास साहब बहुत शुक्रिया, आई एम सॉरी द प्रोग्राम है, वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी और अब देखते हैं कि इमरान खान साहब क्या फ़ैसला करते हैं। क्या वो 22 साल वाला जो स्ट्रगल है उसमें जो उनका माइंडसेट था उसको फॉलो करते हैं या फिर अफ़हाम व तफ़हीम की सियासत जारी रखते हैं इत्तेहादियों के साथ। कल मुलाकात होती है इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।